अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्सा कोमल। मुल्क में मुसलसल इंतज़ामी अदालती और जो अदालती अहकामात हैं उनकी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। कहीं पर अदालती फ़ैसलों पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा और कहीं पर अदलिया के जो अहकामात हैं उनको हम देख रहे हैं खुलेआम रोंदा जा रहा है। इसकी एक मिसाल आज की है। PTI के सदर चौधरी परवेज़ इलाही मुअम्मर सियासतदान भी हैं पाकिस्तान के और साबिक वज़ीर आला पंजाब भी रह चुके हैं। उनकी रिहाई हुई और फिर एक बार ड्रामाई अंदाज में उनकी गिरफ्तारी देखने को मिली है। पहले हमने देखा था कि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से जुमे के रोज़ उनको रिहा करने के अहकाम दिए गए, मगर जब रिहाई हुई तो रास्ते में ही उनको इस्लामाबाद पुलिस और पंजाब पुलिस ने मुश्तरका तौर पर कार्रवाई करते हुए रोका। जिस गाड़ी में वो मौजूद थे उसमें उनके वकील लतीफ़ खोसा साहब भी थे। उनके सामने उनको गाड़ी से घसीट कर निकाला और एक बगैर नंबर प्लेट वाली सफ़ेद रंग की गाड़ी में डालकर उनको ले गए। आज क्या हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने MPO के तहत जो उनकी गिरफ्तारी थी उसको कलअदम करार देते हुए उन्हें फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दिया। लेकिन थोड़ी देर पहले फिर वही हुआ, एक बार फिर उनको पुलिस लाइन्स के करीब इस्लामाबाद में हिरासत में ले लिया गया। कल से PTI के साबिक MNA सदाकत अली अब्बासी साहब हैं, उनकी इस्लामाबाद से मुबैना तौर पर उनको जिस तरह लापता किया गया, उनकी बाजियाबी के लिए दरख्वास्त दायर की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और IG इस्लामाबाद को अदालत ने नोटिस जारी करते हुए उनसे जवाब तलब किया है। इसी तरह के एक और केस में भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने FIA को पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया था। तो बज़ाहिर ये जो माहौल है उसमें नज़र ये आ रहा है कि अदालती अहकामात की किसी को कोई परवाह नहीं है और इसकी मिसाल हमें दुनिया में और कहीं नहीं मिलती है। तो हम इसके ऊपर ये डिस्कस करेंगे कि क्या अदालती अहकामात की मुसलसल खिलाफ वर्जी से रियासत को नुकसान उठाना पड़ेगा। इसके अलावा आज अदालत में बड़ी कार्रवाई थी। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीमी केस के हवाले से फैसला महफूज कर लिया गया है। चीफ जस्टिस साहब ने समाअत के दौरान कहा कि वो अपनी रिटायरमेंट से पहले एक शॉर्ट और स्वीट फैसला देंगे इस हवाले से। तो अब देखना यह है कि इस केस का फैसला क्या आता है, क्योंकि इस मामले के अंदर हमने जो इसकी कार्रवाई चली उसमें हमने देखा कि ये मामला अदलिया बमुकाबला पार्लियामान की तरफ हमें जाता हुआ नज़र आया और सवाल अब ये जन्म लेता है कि ये फ़ैसला जो है इस मामले का आगे मुस्तकबिल क्या होगा। क्या अगर कोई फ़ैसला दे भी दिया जाता है मौजूदा चीफ़ जस्टिस साहब के तरफ से, तो क्या जो आने वाले चीफ़ जस्टिस साहब हैं उनके सामने इसको चैलेंज किया जा सकता है। तो किस किस्म के चैलेंजेस दरपेश होंगे इस सिलसिले में, और जो डिवाइड अदालत की थी उस सिलसिले में जो कार्रवाइयाँ होती रहीं उनके हवाले से आने वाले चीफ़ जस्टिस को, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। एक और मामला है जिसकी का बहुत प्रचार हो रहा है कल परसों से, वो हैं वो मुलाकातें जो आर्मी चीफ ने बिज़नेस कम्युनिटी से की। इसका जो अहवाल है वो अब क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता सामने आना शुरू हो चुका है। जो ताजिर बिरादरी है उनको माशी मामलात के हवाले से और बैरून मुल्क जो सरमायाकारी है इसके हवाले से आर्मी चीफ ने रोशन मुस्तकबिल की यकीन दहानी करवाई थी और बिलखुसूस उनके जो कमेंट्स बहुत ज़्यादा जिनके ऊपर रोशनी डाली गई वो स्मगलिंग की रोकथाम के हवाले से उन्होंने ठोस इक़दाम उठाने के आज़म का इजहार किया। इन मुलाकातों बिजनेसमैन मौजूद थे, उनमें चेयरमैन बिजनेसमैन ग्रुप ज़ुबैर मोतीवाला साहब भी थे और साबिक सदर FPCCI अंजुम निसार साहब भी थे। उनसे जब मुख्तलिफ TV प्रोग्राम्स के अंदर इस हवाले से जानने की कोशिश की गई, बिलखुसूस कुछ सियासतदानों के हवाले से, आर्मी चीफ के रिमार्क्स के हवाले से उन्होंने क्या कहा, सुनिए। ये जो दोनों बयानात हैं, क्योंकि ये दोनों शख्सियात इन मुलाकातों के अंदर मौजूद थे, इन हवाले से सीनियर सहाफ़ी सलीम साफ़ी साहब ने वजाहत देते हुए कहा है कि आर्मी चीफ ने इस किस्म की बात नहीं की, बल्कि वो ये कह रहे थे कि हर सियासी जमात में कुछ अच्छे लोग भी होते हैं, कुछ बुरे लोग भी होते हैं। जिस तरह कारोबारी तबके में कुछ अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं। सलीम साफ़ी साहब के मुताबिक मोतीवाला साहब जो इस मुलाकातों के अंदर मौजूद थे उनसे शायद सुनने में गलती हो गई है, लेकिन बाकायदा तौर पर इदारे की तरफ से इसके हवाले से कोई बयान जारी नहीं किया गया है। इसके बारे में हम बात करेंगे कि क्या इसके अंदर सियासतदानों के लिए क्या पैगाम छुपा है, ये जो गुफ्तगू है इसमें जिस हद तक रिपोर्ट हुई है। फिर एक और मामला जो है वो नून लीग के हवाले से है। नून लीग के हलकों में तशवीश पाई जा रही है कि नवाज शरीफ साहब जो पहले ही मुल्क से बाहर थे, अब इक़्तिदार की जो मुद्दत मुकम्मल हुई है तो नून लीग के सदर और साबिक प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और इसहाक डार साहब भी पहली फ़्लाइट पकड़ कर ही मुल्क से रवाना हो चुके हैं। लेकिन जो अवामी सख्त रद्द-ए-अमल है उसका सामना जो मुल्क के अंदर मौजूद क़यादत है उनको करना पड़ रहा है। तो अब खुलकर ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इस हवाले से बात की और डॉन पर शाया होने वाली आतिका रहमान की रिपोर्ट में इसमें शाहिद खान अब्बासी साहब का भी हवाला देके इसी किस्म की कुछ तशवीश का इजहार किया गया है।
तो क्या इस वजह से नून लीग के अंदर कोई दरारें पड़ सकती हैं? किस हद तक दुरुस्त है रहनुमा ये बात करने में, इस पर भी हम बात करेंगे। और आखिर में बात होगी इलेक्शन की तारीख के हवाले से। आज पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से 9 सितंबर को मुल्क की हड़ताल की कॉल दी गई है और मुतालबा उनकी तरफ से रखा गया है कि सदर अपनी आइनी जिम्मेदारी पूरी करते हुए 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात का ऐलान करें। क्या ये मुतालबा उनका दुरुस्त है? इस बारे में भी बात होगी। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैदर वहीद साहब, कानून है, सैयद फ़ाहद हुसैन साहब भी हमारे साथ हैं, सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार, और आबिद ज़ुबैर साहब को भी हमने दावत दिया है, सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। आबिद ज़ुबैर साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी क्योंकि जो अदालती अहकामात हैं, एक आम ख्याल सबके जहनों में होता है कि अगर अदालत ने कुछ कह दिया तो उसके ऊपर अमल दरामद होगा, लेकिन अदालती अहकामात के बावजूद हम देख रहे हैं कि परवेज़ इलाही साहब की गिरफ्तारी हुई है। इस्लामाबाद पुलिस ये कहती है कि एक और केस उनके खिलाफ दर्ज था जिसमें उनको दोबारा गिरफ्तार किया है, लेकिन क्या ये सूरत हाल आपकी नज़र में कैसी है कि जब अदालत वाज़े तौर पे अहकामात दे लेकिन उसके बावजूद जो कार्रवाई करनी है जो वो उसके मुताबिक ही दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमारे यहाँ अदालती अहकामात के आज से नहीं, कई हमेशा से हमारे अदालती अहकामात के धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं, नहीं माना जाता जब तक स्टैब्लिशमेंट साथ नहीं होती। मैंने तो ये देखा अपने, ये हैदर बैठे हुए हैं और फहद साहब वो शायद इस पर बेहतर रोशनी डाल सके। आप देखिए कि एडीजे का फैसला फ़ौरन इम्प्लीमेंट हो जाता है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं होता। तो आप देखिए कि इससे साबित हुआ कि मतलब कि लेकिन कोर्ट का जो मैं समझता हूँ कि हमारे अहकामात के ना मानने की एक बड़ी वजह हमारी कोर्ट्स के अंदर कमज़ोरी है, विद अटमोस्ट रिस्पेक्ट और ह्यूमिलिटी एट माई कमांड। कि देखिए, अगर आपका फैसला नहीं माना जा रहा तो देखिए वो आपके पास कोर्ट के पास कोई फौज दर फौज या उसके पास एग्जीक्यूशन का तो कोई तरीका नहीं होता। वो मुझे और आपके ऊपर एक महज़ब माशरे में हम कोर्ट के फैसले को मानते हैं क्योंकि हम एक सोसाइटी में रहते हैं जहाँ रूल ऑफ लॉ को फॉलो किया जाता है। पर आपको सोचना है कि हम रूल ऑफ लॉ की हम एक माशरे में रहते हैं जहाँ रूल ऑफ लॉ की इज्जत है, नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले इलेक्शन के केसों में आपने देखा धज्जियाँ उड़ा दी गई, पार्लियामेंट ने नहीं माना, उनके ऊपर हमले किए गए जजों पे। सुप्रीम कोर्ट ने इम्प्लीमेंट कराने के लिए ऑर्डर करने चाहिए थे, मैं समझता हूँ। कोई मुझे नहीं मालूम उनकी क्या वजूहात हुई होंगी, लेकिन अगर उस वक्त एक्शन ले लिया जाता। अब देखिए, ये जो एक हमारे मोमर इतने अच्छे बड़े सियासतदान हमारे परवेज़ इलाही साहब, उनके साथ जो भी उन पे इल्ज़ामात हैं, उन पे केसेस हैं, कोर्ट के 2 ऑर्डर्स हैं। लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर है कि किसी केस में उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी ऑर्डर आज आपने देखा कि उनको रिहा किया, फिर उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये जो आईजी वगैरह जो गिरफ्तार कर रहे हैं, हो सकता है उनको कहीं से अहकामात कहीं और से आ रहे हों, लेकिन ये लोग हैं जो गिरफ्तार करने, जो एग्जीक्यूट कर रहे हैं इन ऑर्डर्स को, जो इलीगल ऑर्डर्स, कोर्ट को इनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। एक्शन ये नहीं होता इसे कंटेम्प्ट में बुला लो फिर वो माफीनामा दाखिल कर दें। आप एक्शन लेके हमारे ऑर्डर को आपने वायलेट किया, रिट आपको अपनी इस्टेब्लिश करनी है। अब ये वक्त आ गया है। कंटेम्प्ट लॉ मैं समझता हूँ मुहज़्ज़म माशरे में बहुत कम इस्तेमाल होता है। आप देखिए कंटेम्प्ट की वहां तक बात ही नहीं पहुंचती, वो एक थ्रेट ही होती है जिससे काम हो जाता है। लेकिन हम उस माशरे में नहीं रहते जहाँ रूल ऑफ लॉ और ह्यूमन राइट्स की और कॉन्स्टिट्यूशन की इज्जत हो। कॉन्स्टिट्यूशन की हमारी यहाँ धज्जियां उड़ा दी गई हैं, लेकिन कोई बोलने वाला नहीं है। इन अदालतों ने अगर इस वक्त नहीं कहा और वकला ने, अब देखिए हम सुप्रीम कोर्ट बार खड़ी रही रूल ऑफ लॉ के लिए। हमारा भी कन्वेंशन हो रहा है 7 तारीख को। आप इन सबको सब लोगों को हमने दावत दी, जिसके अंदर हम भी अपना राय अमल तय करेंगे कि हमें क्या करना है। रूल ऑफ लॉ, ह्यूमन राइट्स और कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर इलेक्शन 90 दिन में होने चाहिए। तो ये सारी चीजें हैं, जब तक आप खुद इज्जत नहीं करेंगे, अब कोर्ट का काम है कि वो अपने ऑर्डर्स को मनवाए अदालत में। हैदर साहब, क्यों कानूनी मामला है, मैं फिर आपसे फिर फहद साहब की तरफ जाऊंगी। ये जो परवेज़ इलाही साहब का मामला है, जब 9 मई को रियासती क्रैकडाउन 9 मई के वाक़यात के तनाजुर के बाद शुरू हुआ, तो उसमें उनके ऊपर करप्शन के हवाले से मुख्तलिफ इल्ज़ामात थे जो उनको गिरफ्तार किया करते करते मामला MPO के तहत आया। अब जो दोबारा आज गिरफ्तारी हुई उसमें हम थोड़े अनक्लियर हैं कि किसके तहत किस मुकदमे में हुई है। इंतज़ामिया अगर नहीं मानती अदालती अहकामात को और ये सिलसिला चल पर, फिर क्या करे अदालत ऐसी सूरत हाल के अंदर? देखें, जिस तरह ज़ुबैरी साहब कह रहे हैं कि जब अदालत की बात नहीं सुनी जाती तो वो उनकी ना कोई पुलिस है, ना वो ख़ुद डंडों के साथ निकल के मनवा सकते हैं, ना वो स्कूल के टीचर हैं। कानून के मुताबिक फ़ैसला अगर होता है तो फिर कानून के मुताबिक ही उसकी इम्प्लीमेंटेशन होती है, और जो फिर इम्प्लीमेंट ना करे तो सज़ा भी कानून के तहत ही होती है और कुछ भी नहीं
تو کم سے کم کاغذی طور پہ، کم سے کم جو ہے وہ قانونی طور پہ جو پھر ایک نیکسٹ سٹیپ ہے وہ ہم نے دیکھا کہ اس دفعہ نہیں لیا گیا۔ اب یہ جو ہے خلاف ورزی نئی نہیں ہے۔ اگر ہم اس سے پچھلا والا دور دیکھیں تو نواز شریف صاحب کے حوالے سے الزامات اس سے بھی سنگین تھے کہ عدالتیں ایک حد تک ملی ہوئی ہیں، جیسے کہ مینوفیکچرڈ فیصلے آ رہے ہیں۔ اس کے بعد اب ہم اس ایرا پہ آتے ہیں جہاں تھوڑی عدالت کی طرف سے ریزسٹنس ہے۔ نواز شریف صاحب کے ٹائم پہ تو عدالت نے اتنا ریزسٹ ہی نہیں کیا تھا، بلکہ ملوث ہونے کا الزام لگتا تھا۔ آج اگر ایک سیکشن کم سے کم جو ہے وہ جوڈیشری کا اگر ریزسٹ کر رہا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی دفعہ ہے پاکستان کی ہسٹری میں کہ عدالتیں جو ہیں وہ سیاستدانوں سے ہار رہی ہیں، اور وہ اس لیے ہار رہی ہیں کیونکہ پہلے 2 وزیر اعظم جو ہیں انہیں چلتا کر چکی ہیں۔ یہ پہلی دفعہ تھا، اتنی بڑی خلاف ورزی کے بعد بھی ہمت نہیں ہوئی وزیر اعظم کو گھر بھیجنے کی، کیونکہ فرق یہ تھا کہ پچھلی 2 دفعہ جو ہے وہ بیکنگ پرائم منسٹر کی نہیں تھی جو اس دفعہ تھی۔ تو لیٹس فیس اٹ، ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے جس کا زبیری صاحب بھی حصہ ہے، میں بھی حصہ ہوں، یہ ہمارا گھر ہے بیسیکلی، لٹرلی ہمارا گھر ہے، اور ہم جب جاتے ہیں کورٹس میں تو لٹرلی اٹ فیلز لائک دس از آور ہوم اینڈ وی گو دیر ایوری ڈے لٹرلی۔ تو لیکن یہ کہنا پڑے گا کہ اس وقت یہ بڑا کلیئر ہے کہ عدالت جو ہے وہ صرف قانون کے ماتحت نہیں۔ فہد صاحب، یہ جو ایک فل کورٹ بنانے کی جو بحث یا ایک جو تنقید تھی، آپ سمجھتے ہیں کہ ایک سکور سیٹل ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ جب اس قسم کے واقعات پیش آتے ہیں عدالتی احکامات کے اوپر، اب کوئی ایک سائڈ بھی یہ تنقید کرنے کے قابل نہیں رہتی؟ اور اس سے بڑھ کر میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں، جو پرویز الہی صاحب کا معاملہ ہے، یہ ملبہ ان کے اوپر اسی لیے آ رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی صدارت انہوں نے لے لی تھی، کیونکہ یہ جو تمام کرپشن وغیرہ کے الزامات لگے، اس قسم کے الزامات اس وقت نہیں لگے جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد یا اس دوران کاف لیگ سے بات چیت کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، جس میں اپنے وعدے کی خلاف ورزی کی ریپورٹڈلی پرویز الہی صاحب نے، اور وہ پی ٹی آئی کے ساتھ جا ملے۔ تو یہ تو بظاہر ایسا ہی نظر آ رہا ہے کہ یہ کارروائی ان کے خلاف اس لیے ہو رہی ہے کہ وہ پارٹی کے ساتھ ابھی تک کھڑے ہیں۔ شکریہ آپ صاحب۔ دیکھیے دو نقطے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ میں نے بڑے غور سے سنا ہے جو حیدر وحید صاحب جو بات کر رہے تھے، عابد زبیری صاحب، دونوں نے بہت ہی اہم نقطے اٹھائے ہیں، اور جب حیدر صاحب نے کہا کہ عدالتیں تو ان کا گھر ہے، تو ظاہر بات ہے وہ ان معاملات کو مجھ سے کہیں زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ لیکن جو آپ نے ابھی پرویز الہی صاحب کے حوالے سے جو بات کی ہے، وہ واقعی میں یعنی کسی طریقے سے بھی اس کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا، اور یہ بالکل آبویس سی بات ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جس طریقے سے ان کو بار بار ریلیف ملتا ہے یا بیل ملتی ہے اور اس کے بعد فوری طور پر گرفتاری کی جاتی ہے، یہ ایک نارمل چیز تو نہیں ہے، اور نہ ہی یہ جو ہے وہ ان لائن ود دا اسپرٹ آف واٹ دا کورٹ از سیئنگ، یہ تو اس کی اس طریقے سے وائلیشن ہے۔ اب سوال تو بڑا یہ ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے کورٹ کی جو اس کا جو فیصلہ ہے اس کی اسپرٹ کو اگر آپ وائلیٹ کر رہے ہیں، شاید لیٹر کو بھی وائلیٹ کر رہے ہیں، تو اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں؟ عابد زبیری صاحب کا جو نقطہ تھا کہ عدالتوں کو زیادہ اسرٹیو ہونا پڑے گا، یہ بات درست ہے۔ ان کے پاس یہ بات درست ہے کہ ان کے پاس کوئی ایگزیکٹو پاورز تو ہے نہیں، لیکن ان کے پاس وہ مورل اتھارٹی ہے جس کی بنیاد پر ایک جمہوری نظام چلتا ہے۔ اس مورل اتھارٹی کو اسرٹ کرنا جو ہے وہ ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک دوسرا نقطہ ہے، اور اب سب میں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ میں ان دونوں نقطوں کو جوڑنا نہیں چاہ رہا۔ میں نہیں چاہتا کہ میں کہوں کہ جی کیونکہ یہ ایسا ہے چنانچہ یہ ایسا ہے، اٹ از ناٹ اے جسٹیفیکیشن، لیکن میں سپریٹلی ایک نقطہ ہی رکھنا چاہوں گا کہ عدالتوں کا جو کانڈکٹ رہا ہے وہ بھی کوئی جو ہے اس کے اوپر بھی بات ہونی چاہیے، اور جسٹیفائڈ ہے کرٹیسزم دونوں طرف سے۔ ایک طرف سے یہ کہ اگر وہ ریزسٹ کر رہی ہیں تو ان کو اس کی کیا قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے، اور دوسری طرف جہاں پہ وہ اتنی بلیٹنٹلی اس طرح کے فیصلے دے رہی ہیں یا بینچز بنا رہی ہیں جن سے ان کی اپنی کریڈیبلٹی کے اوپر جائز سوال اٹھتے ہیں، تو پھر یہ جو ایک ڈس فنکشن ہمیں نظر آ رہا ہے اس وقت جو کہ ہے، تو اس پہ جب آپ یہ سوال کریں گے کہ کون ذمہ دار ہے، تو اس میں کوئی نہ ہیرو ہے نہ ولن ہے، یہاں پہ ہر شخص پہ انگلی اٹھتی ہے۔
सभी जिम्मेदार आप कह रहे हैं इस पे। फिर अब बहुत से लोगों के और हमारे जहन में सवाल था कि इस वक्त एक निगरान हुकूमत बैठी हुई है, ऑब्वियसली इंतजामिया उनके अंडर काम करती है, तो आज हमारे कॉलीग्स ने जरा हटके की टीम ने इंटरव्यू किया है निगरान प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़ साहब का। उनसे इस हवाले से जानने की कोशिश की कि क्या आप ओनरशिप लेते हैं इस वक्त की जो गिरफ्तारियां हो रही हैं, इंक्लूडिंग परवेज इलाही साहब के साथ जो मामला पेश आ रहा है, तो आपको और अपने नाजरीन को सुनवाते हैं कि उन्होंने जवाबन क्या कहा। सुनिए। 8-8 दफ़ा छोड़ती हैं और एडमिनिस्ट्रेशन 8-8 दफ़ा उन्हें पकड़ लेती है। एमपीओ की वॉशिंग मशीन में डाल दिया जाता है, जब तक वो धुल धुला के सीधा होके या तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो है वो बैप्टाइज हो जाए या किसी और तरीके से जो है साइड लाइन हो जाए। ये परवेज इलाही है, इमान मजारी है, बहुत सारे। अच्छा, अब मसला ये है कि हमें सिर्फ ये जानना है कि आपकी एडमिनिस्ट्रेशन का ये जो सारी कार्रवाइयाँ होती हैं, इनपुट लिया जाता है? देखिए, मैं अगर कहूँ कि हमारी जिम्मेदारी नहीं है तो शायद ये नामुनासिब बात होगी, अप्रोप्रिएट नहीं होगा। जब मैं डे टू डे गवर्नेंस का रिस्पॉन्सिबल हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट और हाउस की तमाम प्रिविलेजेस को एंजॉय कर रहा हूँ, तो उससे जुड़े हुए जो इंतज़ामी फ़ैसले हैं उनसे चश्मपोशी करना जो है वो गालिबन हकीकत के भी करीब नहीं होगा और दुरुस्त भी नहीं होगा। जो कुछ इस टेन्योर के बीच होगा एडमिनिस्ट्रेटिव, यानी कि सारी एक्सरसाइज आपको एतमाद में लेके की जा रही है, ये जो भी हो रहा है। मैं ये कंक्लूड करता चलूँ कि ये तमाम की तमाम जिम्मेदारी हमारी है और हम उसको ओन करते हैं। अच्छा, मतलब ये जो कुछ हो रहा है इसको आप ओन कर रहे हैं? देखिए कि अगर इसमें से कुछ गलत फैसले होंगे और कुछ दुरुस्त फैसले होंगे, लेकिन उसकी ओनरशिप ना लेना सरियन झूठ बोलने के मतलब। मुकम्मल तौर पर ओनरशिप ली है। ये इंटरव्यू आप रात को 11 बजे देख सकेंगे डॉन पर। हैदर साहब बगैर किसी लगी लिपटी प्राइम मिनिस्टर साहब, निगरान प्राइम मिनिस्टर साहब ने कह दिया कि मुकम्मल ओनरशिप लेता हूँ, मेरे अंडर ये तमाम काम हो रहे हैं। सो ये मोहर लगा दी उन्होंने कि ये जो बाबर सत्तार साहब की अदालत की बात कह रही है कि एफआईए को एफआईए को अहकाम दे रही है कि पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करें, वो सारी चीजें एक तरफ हैं, हुकूमत इसकी मुकम्मल ओनरशिप लेती है। मैंने आई थिंक सही सुना नहीं, वजीर सिंह के वो बता रहे थे उन्हें कौन ओन करता है? उन्होंने कहा कि जी ये तमाम गवर्नेंस हमारे, मेरी जिम्मेदारी है तो मैं इसकी ओनरशिप लेता हूँ। मैं समझा वो कह रहे हैं उन्हें कौन ओन करता है। इसका सवाल उनसे हुआ नहीं, लेकिन कुछ मालूम नहीं, वसुतुल्लाह साहब पूछ भी सकते थे। ये मैंने गलत सुना। देखिए, बात ये है कि ये सिलसिला जो है नया नहीं है। हमारी अदालतें जो हैं उनके एक तो ज़माना था कि जब अदालतों की तरफ से कोई रेजिस्टेंस भी नहीं आती थी, एक ज़माना था जब वो पूरी तरह मुलव्वस होते थे आइन तोड़ने में, और अगर कुछ एवोल्यूशन हुई है लॉयर्स मूवमेंट के बाद थोड़ी बहुत, तो वो हमने देखी है बाहर, और इसके बावजूद हम देखते हैं कि अदालती अहकाम जब नहीं किसी को सुनने होते तो वो नहीं सुनते। तो मेरे किसी क्लाइंट बेचारे ने एक दफ़ा मुझे अभी ये रिसेंटली कहा कि देखें हैदर साहब, इलेक्शन भी नहीं हो रहे, ऑर्डर भी है, कोई नहीं सुनता आपके सुप्रीम कोर्ट की, तो मैं क्यों सुनूं? तो मैंने कहा ज़रा बेल की अलग से पैसे भी दे के जाइएगा, क्योंकि आपको सुनना पड़ेगा। तो देखें, लेट्स फेस इट, एक हायरार्की बनी हुई है इस मुल्क में, और आइन जो है वो नहीं डिटर्मिन करता इस हायरार्की को। और अगर आपका सवाल ये है कि देखें, अदालत जो है वो कहीं ना कहीं तहफ़्फ़ुज़ अपना ज़रूर करती है और करेगी, और मैं समझता हूँ कि जिस तरह चीफ जस्टिस साहब आज के हैं, उन्होंने एक सिम्प, ऑल्दो ही इज़ अ फर्स्ट अमंगस्ट इक्वल्स and he is not a leader like a chief of army staff is a leader of his institution, the chief justice is not a leader in the same way. Please be clear on that. It's not a unitary of command. वो किसी और के अदालती फैसलों को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, चाहे मातहत अदालत क्यों ना हो। लेकिन उन्होंने अपने टेनर से, अपने एक रवैये, अप्रोच और एटीट्यूड से एक चीज़ सेट की कि भाई मैं जो है वो जजमेंट लिखने की हद तक जाऊंगा, उसके आगे नहीं जाऊंगा। अब नए जब चीफ जस्टिस आएंगे, उनकी तबीयत थोड़ी सी मैं मुख्तलिफ जानता हूं वैसे तो, लेकिन क्या होगा यह मैं नहीं पता, लेकिन आई एम ईगर टू सी कि जब अदालती अहकामात नहीं माने जाएंगे, क्योंकि आई थिंक द नेक्स्ट चीफ जस्टिस इज वेरी इज गोइंग टू जेलसली गार्ड ये जो डी फैक्टो एक पावर है जो सिर्फ रिस्पेक्ट से आती है। लेकिन डी ज्यूरे पावर इस वक्त, यानी कि जो किताबी पावर है, कानून की पावर है, और एक्चुअल पावर जो है अदलिया की, उसमें इस वक्त जमीन और आसमान का फर्क है। जिस तरह कहते हैं देयर इज अ कंट्री माइल बिटवीन देम, तो उसको कहीं ना कहीं ब्रिज करना पड़ेगा, वरना बिल्कुल ही मजाक बन जाएगा। और अगेन मैं समझता हूं कि यही सारी चीजें अचीव की जा सकती हैं अगर थोड़ा सा
جو ہے ہائی ہینڈڈنس اور بریزننس کہیں نہ کہیں جو ہے دونوں طرف. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ کتابی طور پہ بریزننس بہت زیادہ عدلیہ نے بھی دکھائی ہے, اور عملی طور پہ لیکن بریزننس جو ہے وہ ان کے خلاف ہوتی ہے جو دکھائی جاتی ہے. اور اینڈ میں ان آر کنٹری دا بریزن اینڈ دا کہنا چاہیے, I don't know if there is a less or a more decent word for it, but let's just say might is eventually right in our country, and that's how it's progressed previously, and that's how it's progressing. زبیر صاحب, اب اگلے چیف جسٹس کے حوالے سے بہت سے لوگ امیدیں لگائے بیٹھے ہیں, بلکہ جن کے دور میں ان پر ریفرنس دائر ہوا, ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا کی حد تک وہ بھی اب ان کا تذکرہ کرتے ہیں. جو ان کی امیدیں غالباً موجودہ معزز چیف جسٹس صاحب سے تھیں, ان کو شاید اب پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. تو اگلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہوں گے, وہ اس معاملے کو آپ کی نظر میں کیسے دیکھ سکتے ہیں کہ عدالت کی جو حکم عدولی ہو رہی ہے, اور ابھی جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر صاحب کا بیان سنایا, یہ تو باقاعدہ طور پر دو اداروں کی کے درمیان جو جنگ کا ایک تاثر مل رہا تھا, اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ریاست بمقابلہ عدلیہ کی صورتحال اب آفیشلی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں؟ بالکل آپ کہہ سکتے ہیں. یہ آپ یہ تھوڑی ہے, یہ آپ نے پچھلے ادوار میں بھی دیکھا جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی, یا اس سے پہلے بھی ہمیشہ ایک عدلیہ اور جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کے بیچ میں ایک تناؤ رہتا ہے. کیونکہ دیکھیے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ جو یا پارلیمنٹ سے نیچی تشریح جو قانون کی عدلیہ کرتی ہے وہ ان کو پسند نہیں آتے, اس پہ وہ پھر تنقید کرتے ہیں, جبکہ وہ تنقید نہیں کر سکتے, کانسٹیٹیوشن کے اندر وہ بحث ہی نہیں کر سکتے جج کے کنڈکٹ پہ ان پارلیمنٹ. پھر بھی آپ نے دیکھا ججز کا مذاق اڑایا گیا پارلیمنٹ میں, تقاریر میں, باہر اندر باہر. لیکن دیکھیے جو یہاں تو ابھی جو آپ نے بات سنوائی ہمارے معزز کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی, انہوں نے تو ایڈمٹ کر لیا کہ جو اگر اونرشپ لی ہے تو پھر اونرشپ کا کیا مطلب ہے. یا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے حکم سے حکم عدولی ہو رہی ہے عدلیہ کی, یا آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر آپ اونرشپ لے رہے ہیں کہ اگر وہ غلط کام کر رہے ہیں آپ اس کو روکیں گے. یہ ان سے آپ ضرور آپ کا جو انٹرویو ہے آپ 11 بجے سنوائیں گے, یہ پوچھنا چاہیے تھا کہ اونرشپ کا کیا مطلب ہے, کہ جو غلط کام کر رہے ہیں وہ جو پرویز الہی صاحب کے ساتھ جو اس طرح اریسٹ ہو رہے ہیں, یہ اور لوگوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے گھروں کے اندر وکیلوں کے اور لوگوں کے اندر ریڈز ہو رہے ہیں, یا لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ جی آپ سیاست سے الگ ہو جائیں, آپ سب چیزوں کی اونرشپ لے رہے ہیں یا آپ اس کو روکیں گے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے کیونکہ ایڈمنسٹریشن آپ کے پاس ہے, ایگزیکیوشن آپ کے پاس ہے, تو آپ کے اوپر ذمہ داری ہے. تو عدلیہ کو یہ بیان دینا چاہیے کہ پرائم منسٹر صاحب کا جو بیان ہے اس کے اوپر وہ کیا کرتے, یا تو وہ ہماری عدلیہ کے کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ کے حکم مانو, یا کہہ رہے ہیں حکم عدولی کرو. یہ بڑا ایک سیریس ایشو جو آپ نے ابھی بات سنوائی ہے, اس کو اب قطعی عدلیہ اس کو کیسے دیکھتی ہے. لیکن دیکھیں عدلیہ کے اندر جیسے بات کی, بالکل اب جو ہمارے نئے چیف جسٹس آنے والے ہیں ان پہ بڑی ذمہ داری آئے گی, کیونکہ دیکھیے وہ بھی ہمیشہ کھڑے رہے رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن کے اوپر. اگر ان کے کوئی اختلاف بھی ہوئے, اپنے آپس کے بھی اختلاف ہوئے, ان کے ویو سے ان کا جو ایک نقطہ نظر تھا وہ بھی آئین و قانون کے حساب سے تھا, اس پہ ان کا ایک ویو تھا کہ اس پہ کہنا ہے کہ جو ان کا ویو تھا اس پہ وہ کھڑے ہیں. اب دیکھیں ان کے جو 2 فیصلے تھے جس کی وجہ سے یہ ریفرنس جو کہتے ہیں جو ریفرنس بنے, وہ دھرنا کیس یا اور جو کوئٹہ کمیشن کا جو ان کا ایک ان کی پری فائنڈنگ تھی, کوئٹہ میں جو وکلا ہمارے اتنے سارے وکلا شہید ہوئے اور زخمی ہوئے, اس کے اوپر جو ان کی فائنڈنگ تھی اس کے اوپر ان کی جو تھی اس وجہ سے ان پر ریفرنس بنا, یہ وقت ہی بتائے گا. لیکن دیکھیے انہوں نے حلف لیا ہوا ہے آئین اور قانون کی پاسداری کرنے کا, حلف لیا ہے جج. تو آئی ایم شیور جو یہ نئے چیف جسٹس صاحب آئیں گے, فائز عیسیٰ صاحب, جسٹس فائز عیسیٰ, وہ اس کے اپنی حلف کی پوری کریں گے, اور اگر ان کا کوئی حکم نہیں مانا جائے گا تو امپلیمنٹ بھی کرائیں گے. دیکھیے سپریم کورٹ کو یا کورٹس کو اب ایکٹ کرنا ہے. اگر آپ نے اپنے آرڈرز نہیں منوائے یا ایکشن نہیں لیا کورسیو ایکشن ہم کو منوانے کے لیے, تو آپ جگ ہسائی ہوگی. پھر ہر کوئی کہے گا, فیصل شاہدر نے کہا کہ ان کے کلائنٹ نے پوچھا کہ جی میں بھی نہیں مانتا, تو میرا اور آپ کا جو کیس ہوگا پھر میں کیوں مانوں گا اگر عدلیہ کا فیصلہ میرے خلاف آئے گا, ایکشن نہیں ہوگا. آپ ہم جیل بھی بھیج دیے جائیں گے. لیکن جب آئین و قانون توڑا گیا, ٹوٹا اس ملک میں, جب الیکشن کے آرڈر نہیں مانے گئے یا مختلف کیسوں کے آرڈر نہیں مانے گئے, عدلیہ کو ایکشن لینا چاہیے تھا. آج ہم اس سچویشن میں نہیں ہوتے. صحیح. ایک بریک کی طرف واپس آئیں گے, فاروق حسین صاحب سے بات کریں گے. ہمیں آرمی چیف کی جو سرگرمی تھی, جو بزنس مین کمیونٹی سے انہوں نے ملاقاتیں کی, اس بارے میں بھی بات کرنی ہے. اور ایک یہ بات بھی کہی جا رہی ہے کہ یہ جو کارروائیاں ہو رہی ہیں کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کو فائدہ دے رہی ہیں. ایک بریک کے بعد بات ہوگی. خوش آمدید. فاروق حسین صاحب, میں یہ جو ہم پہلے گفتگو کر رہے تھے اسی میں ایڈ کرتے ہوئے جاننا چاہوں گی کہ یہ جو کارروائیاں ہوئیں 9 مئی کے واقعات کے تناظر میں, ہم مختلف مرحلوں پر آپ سے اس پروگرام میں بھی بات کرتے رہے اور آپ کے خیالات بھی جانتے رہے.
اس پہ یہی بحث تھی کہ ایک ریاست کی ریٹ ہے جس کو قائم بھی کرنا ہے اور یہ کارروائیاں جو ہیں وہ ضروری بھی تھیں کسی حد تک. لیکن پھر یہ سلسلہ جس حد تک اس میں سوالات اٹھائے گئے, HRCP کی اگر پریس ریلیزز آپ دیکھیں, بہت دفعہ ہنا جلانی صاحبہ نے بھی ہمارے پروگرام میں کہا کہ خواتین کے اوپر پنجاب کے اندر جو مقدمات ہیں ان کی تفصیل نہیں ہے, کیا چارجز ہیں ان کے اوپر اور کتنی خواتین قیدی اس وقت موجود ہیں. ایسے سوال جب اٹھیں اور پھر پرویز الہی صاحب کے ساتھ جو اس وقت ہو رہا ہے ان کے اوپر اگر سوشل میڈیا کی حد تک بھی دیکھیں تو کافی لوگ یہ بحث کر رہے ہیں جو PTI کے فالوورز ہیں کہ انہوں نے زیادہ گٹس دکھائے ہیں جو PTI سے منسلک لوگ تھے ان کے مقابلے میں. جو ایک امپریشن تھا کہ یہ شاید سب سے پہلے چھوڑ کر جائیں گے وہ غلط ثابت ہوا, یہ بار بار جیل جا رہے ہیں اور اپنی بات پر قائم ہیں. تو یہ کسی حد تک فائدہ نہیں ہو رہا اگر انڈیویجولی بھی دیکھیں پرویز الہی صاحب کو اور PTI کو ان جنرل؟ دیکھیے اگر مجموعی طور پر ہم بات کریں جو آپ کا نقطہ ہے ابسا تو وہ بہت حد تک درست ہے, اور وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جو کچھ مئی 9 کو ہوا اس کے حوالے سے کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس کی جتنی زیادہ مذمت کی جائے اتنی کم ہے, اور اس میں جو انوالو تھا قانون کے تحت ان کو بالکل سزا ہونی چاہیے, ہو بھی رہی ہے, یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے. اب اس کا ایک تو قانونی پہلو ہے کہ وہ ان کو جن لوگوں کو جن کی گرفتاریاں ہوئیں ان کی سزائیں ہوئیں یا ان کو جو جیل میں رکھا گیا ہے ان کے اوپر جو چارجز ہیں وہ کہاں تک درست ہیں, کہاں تک ان میں قانونی جھول ہے, یہ ایک بحث ہو سکتی ہے. لیکن میرے خیال میں آپ کا جو سوال ہے وہ پولیٹیکل ان نیچر ہے کہ کیا اس سے PTI کو فائدہ ہو رہا ہے, اور مجھے لگتا یوں ہے کہ کہیں نہ کہیں انڈائریکٹلی وہ فائدہ ہونا شروع ہو گیا ہے. اور وہ اس لیے کیونکہ دیکھیے مئی 9 کو جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا یہ نیچر آف سوسائٹی ہے, اسپیشلی ان این انفارمیشن ایج, کہ آپ کے پاس جب اتنا زیادہ انفارمیشن اوورلوڈ ہوتا ہے اور اتنی تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہوتی ہیں کہ آپ کی جو ایک میموری ہے وہ فیڈ ہونا شروع ہوتی ہے. تو جو مئی 9 کا جو ایک شاک امپیکٹ تھا وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ فیڈ ہوگا. دوسری طرف یہ جو ایک خوفناک مہنگائی کا دور آیا ہوا ہے, جو ایک جکڑ چل رہا ہے, یہ بھی جو ہے یہ بھی آٹومیٹکلی ایک طریقے سے اس ایفیکٹ کو ڈائلیوٹ کر رہا ہے. اور دونوں وجوہات کی بنا پر جو فائدہ ہے انڈائریکٹلی وہ اس جماعت کو ہوگا جو کہ اس وقت زیر عتاب ہے. تو میرے خیال میں یہ کہنا بالکل درست ہے جو آپ بات کر رہی ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی قانونی طور پر یا دیگر جو ایک فیکٹ بیسڈ انالیسز ہے وہ اس پہ تو شاید ہم جسٹیفائی کر پائیں, لیکن پرسپشن وائز اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک پارٹی جس کے اوپر اب یہ امپریشن آ رہا ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, حالانکہ شاید وہ درست نہ ہو قانونی اسٹرکٹلی ان دا لیگل سینس, لیکن ایک پرسپشن اگر یہ بننا شروع ہو جائے کہ یہ جو ہے اس کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے, اس کو ایک جبر کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, اور اوپر سے وہ لوگ جن کے اوپر انگلیاں اٹھ رہی ہیں ان سے لنک ہو گئی ہے یہ مہنگائی کا دور, جو کہ ایکچولی فیکچولی شاید کریکٹ نہ ہو لیکن پرسپشن تو بن رہا ہے. تو بالکل سیاسی طور پر میں آپ سے اگری کروں گا کہ فائدہ PTI کو ہو رہا ہے. سیاسی کے حد تک فائدہ ہے. حیدر صاحب, یہ جو مہنگائی کی اور صورتحال کی بات ہے, نون لیگ کے اندر سے آوازیں اٹھ گئی ہیں کہ حکومت جس دن اس کی مدت مکمل ہوئی اگلے ہی دن فلائٹیں پکڑ کے شہباز شریف صاحب اور ڈار صاحب جن کو یہاں پر موجود ہونا چاہیے تھا آن گراؤنڈ, کیونکہ نواز شریف صاحب تو پہلے سے ہی باہر ہیں, وہ چلے گئے. تو یہ عام عوام نہیں اب کہہ رہی, نون لیگ کے اندر سے یہ بات کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے, میں چاہتی ہوں دونوں چیزوں کو آپ ایڈریس کریں, جو کہ ہم نے آغاز میں بھی ذکر کیا تھا کہ جو بزنس مین موجود تھے آرمی چیف سے ہونے والی اہم ترین ملاقاتوں کے اندر, جہاں پہ انپریسیڈنٹڈ یہ بات ان بزنس مینوں کی طرف سے کہی گئی ہے کہ انہوں نے ڈائریکٹلی احکامات دیے اسمگلنگ روکنے کے لیے, اور اس سے پہلے انہوں نے اس قسم کی صورتحال نہیں دیکھی ہے. لیکن ساتھ ہی یہ بھی کوٹ کیا گیا ان کو, موتی والا صاحب یہ بات کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کوئی سیاسی جماعت مخلص نہیں ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک کلیکٹیو فیلئر کی سی صورتحال ہے کہ جب IMF سے ڈیل کرنے کا معاملہ ہو یا دوست ممالک سے قرض, اس کے لیے بھی آرمی چیف اور شہباز شریف صاحب جو پرائم منسٹر تھے ان دونوں کو کردار ادا کرنا پڑا؟ دیکھیں میرے خیال سے شہباز شریف صاحب نے اینڈ میں یہ کردار ادا کیا تھا, بٹ ظاہر ہے کہ اس کا ایک فال آؤٹ بھی ہے کہ مہنگائی ہونی تھی, اور یہ مہنگائی جو آج ہو رہی ہے میرے خیال سے اٹ از accumulation of decades of neglect, جہاں پہ we have just spend more than our means. ہم بے خرچہ زیادہ کرتے ہیں, کماتے کم ہیں. اب آپ یہ کرتی جائیں گی for decades تو پھر کوئی بھی جو ہے حکومت اس چیز کو سنبھال نہیں سکے گی. اور بات ہے انڈیسیژن تھی, اور ادھر بھی جواب انہیں دینا تھا, ادھر بھی دینا تھا, فلانا کافی یہ بھی چیزیں تھیں. بٹ ایکچولی کمنگ ٹو یور کویسچن کہ دیکھیں نواز شریف صاحب نے جب آنا ہے وہ ایک ٹرمپ کارڈ ہے, وہ ایک ایسا کارڈ ہے جس کو نون لیگ نے اب یوز کرنا ہے کہ وہ جو پولیٹیکلی نیچے گئی ہے, حالانکہ اقتدار میں اوپر آ گئی ہے,
قبولیت میں بہت اوپر آ گئی ہے, مقبولیت میں جو نیچے گئی ہے اس کو ریورس کرنے کا ایک بہت بڑا قدم, اور اگر تو کوئی قدم کامیاب ہو سکتا ہے تو وہ نواز شریف صاحب کا آنا اور لوگوں کو ریمائنڈ کرانا ہے کہ ان کے جو 3 ادوار تھے اس میں کتنے برج بنے اور روڈیں بنی اور یہ اور فلانا, اور اس والے دور کو ڈسون کرتے ہوئے عمران خان صاحب پہ ظاہر ہے کہ ملبہ گرانا, اور کیئر ٹیکر جو ہے وہ ایک بفر ہو جائے گا کہ جس پہ ظاہر ہے وہ کہہ سکیں گے کہ دیکھا یہ شہباز شریف کی تو مہنگائی نہیں تھی. چینی کی قیمتوں کے معاملے کے اوپر بھی جسٹیفائی نہیں کر پا رہے اس چیز کو, لیکن میں نہیں کہہ رہا کہ کر پا رہے ہیں, میں کہہ یہ رہا ہوں آئی ایم ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ کہ وہ ابھی تک واپس کیوں نہیں آئے اور شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب یہاں کیوں نہیں ہیں. آئی تھنک وہ اس لیے نہیں ہیں کیونکہ اس وقت نون لیگ قطن اپنے ٹرمپ کارڈز کہیں استعمال نہیں کرنا چاہتی, جبکہ ابھی الیکشن سکیجول بھی اناؤنس نہیں ہوا ہے. یہ وہ ٹائم ہے کہ کیئر ٹیکر پہ ملبہ آئے, زیادہ وہ نمایاں سامنے نہ آئے. ہم دیکھتے ہیں کہ مریم صاحبہ بھی جو ہے وہ آرگنائزیشن میں ہر روز کچھ نہ کچھ کر رہی ہیں, ویمن اور یوتھ کی طرف کافی ان کی جو ہے انگیجمنٹس ہیں, بٹ بہت زیادہ پبلک میں وہ بھی نہیں آ رہی. پبلک میں آنے کا یہ ان کا بھی ٹائم کچھ عرصے نہیں ہے. یہ ملبہ پہلے تھوڑا شفٹ ہونا ضروری ہے کیئر ٹیکرز پہ. وہ اپنا یہ جو پچھلا دور تھا اس سے ریموو ہو کے الیکشن سکیجول کے قریب جب نواز شریف صاحب آئیں گے ایک نئے نیریٹو کے ساتھ آئیں گے تو وہ اس کو ایز اے ٹرمپ کارڈ یوز کرنا ان کے لیے اسینشل ہے. جو کردار ادا کر رہے ہیں ایز آف ناؤ, یہ آپ کی نظر میں مثبت بات ہے کہ سب مل کر کردار ادا کریں, یا یہاں پر بھی اگر مل کے کریں تو مثبت ہے, نہیں مل کے کریں تو مثبت ہے. اینڈ آئی تھنک دیر از سم ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن دیٹ ہیز ٹو بی ارائیوڈ ایٹ بٹوین ایک طرف مداخلت سیاست میں اور دوسری طرف فوج کو بدنام کرنا, جو کہ دونوں چیزوں پہ کہیں نہ کہیں ہمیں بیچ میں آ کے بیٹھنا ہے کہ یہ دونوں چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور ایٹ لیسٹ ہم ایک ایکسیپٹیبل لیول پہ مداخلت کو تو لے آئیں, کہیں آئینی لیول نہیں ہو سکتا بٹ کہیں نہ کہیں ایک ڈی فیکٹو ایکسیپٹیبل لیول ہو سکتا ہے. یہ ایکسیپٹیبل لیول کی حد تک ہے جو اس وقت ہو رہا ہے, نگراں حکومت ہے اور جو پی ڈی ایم کے لیے ایکسیپٹیبل معاملات ہیں پی ڈی ایم کے لیے ایکسیپٹیبل. لیکن کمنگ ٹو لاسٹ پوائنٹ دیکھیں, ابھی آپ نے آرمی چیف کی جو ملاقات دیکھیں, دس از اے گریٹ میرج ایکچولی بٹوین دی اسٹیبلشمنٹ and the businessmen. Businessmen love the establishment because ایک stability ہوتی ہے, I don't have to play by the rules, یہ کروانا ہے, یہ بند کر دو, یہ کھول دو, یہ SRO مطلب there is less red tape, there is more that can be done directly. اینڈ ایک انڈرسٹینڈنگ یہ ہوتی ہے کہ یار یہ جو چیزیں اب یہ پیپلز پارٹی کو کھلا رین انہوں نے دیا ہوا تھا, دیکھو سسٹم چل رہا تھا, ہم ایسی چیزیں نہیں ہونے دیں گے. یہ سارا پہلے بھی یہ باتیں ہوتی رہی ہیں, یہ کوئی نئی بات نہیں. سندھ کے معاملات کیونکہ ہیں اس پہ آپ کی ویسے بھی گہری نظر ہوتی ہے. امن و امان کے حوالے سے نگراں جو وزیر داخلہ ہے انہوں نے کہا کہ ایک گرینڈ آپریشن وہاں پہ لانچ ہونے جا رہا ہے. سو یہ کیسا ہو سکتا ہے یہ کہ پیپلز پارٹی, کچھ لوگ اس کو کہتے ہیں کہ وہ اب ٹارگٹ کے اوپر رہے گی اور یہ پیغام ایک اوور آل. لیکن اس میں سرپرائزنگ بات یہ ہوگی کہ اینی اینٹی سلیمان کے والد گورنمنٹ has to, you would think, include the PPP. کیونکہ you would think کہ اس وقت پی ایم ایل نون جو ہے وہ میجورٹی لینے کی پوزیشن میں تو نہیں ہے, although وہ پیپلز پارٹی سے زیادہ ووٹ سیٹیں لینے کی پوزیشن میں ہو سکتی ہے. یعنی پیپلز پارٹی کے کردار کے بغیر اینٹی قاسم کے والد حکومت کیسے بنے گی, تو باوجود اس کے آپریشن کیوں ہو رہا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن ابھی قریب ہو ہی نہ, اور پھر ان کو ایک جگہ لا کے پھر صحیح طرح کر کے پھر ایک نئے گرانڈ نارم کے ساتھ, مطلب میرے خیال سے اگر پیپلز پارٹی زیر عطاب آتی ہے تو میرا نہیں خیال کہ کوئی فورن الیکشنز کی طرف یہ اشارہ ہے. زبیر صاحب اب آپ لوگوں نے اگر مجھے اجازت دیں, میں ویٹ کر رہا تھا کہ الیکشن کی ٹائمنگ کب آئے گی. میں ویٹ کر رہا تھا لیکن I'm glad کہ انہوں نے بیچ میں ڈال دیا. جی میں اسی طرف لے کے آنا چاہتی تھی. میں فاضل صاحب آپ سے آرمی چیف کی اس گفتگو جو ان سے منسلک کہی جا رہی ہے اس پہ بھی بات کرنا چاہ رہی ہوں. آپ پہلے اگر کامنٹ کریں جو آپ حیدر صاحب کی گفتگو پہ. نہیں, میں کہہ رہا تھا کہ میں ایکچولی ویٹ کر رہا تھا کہ الیکشن کی ٹائمنگ اور ہونے اور نہ ہونے کا نقطہ جو ہے وہ کس وقت جو ہے وہ ایک دم انٹری ڈالے گا آپ کے پروگرام میں. تو وہ حیدر صاحب نے ڈال ہی دی, نہیں تو کوئی میں ڈال دیتا یا شاید آپ زبیر صاحب ڈال دیتے. وہ ایلیفنٹ ان دی روم تو یہی ہے فاضل صاحب. جی دیکھیں ایلیفنٹ ہمارا تبصرہ اور ان کی اطلاع. میں نے وہ ایک جملہ لکھا تھا پچھلے کالم میں, میں اس کو ریپیٹ کر, حالانکہ آیا انگریزی میں نے کہا تھا کہ دی ایلیفنٹ ان دی روم یوزڈ ٹو بی ان راولپنڈی, ناؤ ہی از ان اٹک. اب پرابلم یہ ہے کہ وہ اٹک میں تو ہے نا ایلیفنٹ ان دی روم, اب آپ اس کو کیسے ڈینائی کریں گے. ٹھیک ہے وہ ڈسکوالیفائڈ ہیں, وہ ان کو سزا ہے, وہ زیادہ امکانات یہ ہیں کہ وہ سزا ختم نہیں ہونے جا رہی, ان کا جیل کا ٹائم ختم نہیں ہونے جا رہا, لیکن وہ ہے تو صحیح نا. یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ ایویپریٹ ہو گئے ان تھن ایئر. تو یہ جو الیکشن کا معاملہ ہے جو ابھی یہ حیدر صاحب بات کر رہے ہیں, یہ
ऑब्वियसली मैं तो ये, मेरे पास तो कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है कि जी इलेक्शन नहीं हो रहे, मेरे पास तो यही इंफॉर्मेशन है कि इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन कमीशन तैयारी कर रहा है, अगर नवंबर में नहीं होंगे, नवंबर तक मुश्किल लग रहा है तो जनवरी फरवरी तक तो हो जाएंगे। लेकिन जो द रीजन वाई है वो सेइंग कि ये इलेक्शन ना होने का मामला कब एंट्री डालेगा, वो इसलिए क्योंकि ये हर कॉन्वर्सेशन में तो एंट्री डाल रहा है। अब जहां बैठे हैं वो ये सवाल तो होता है कि जनाब अगर ये हालात हैं और अगर ये तब्दील नहीं हुआ, ये तज्जिया जो अभी कल परसों खबर आई, ईसीपी ने उसको 30 नवंबर की हल्का बंदियां मुकम्मल करने का ये रीस्केड्यूल किया उन्होंने, पहले दिसंबर की तारीख थी। इससे इशारा नहीं मिल रहा कि अब हो जाएंगे कम से कम जनवरी के एंड तक? इशारे तमाम तरफ सब यही मिल रहे हैं कि हो जाएंगे और होना भी चाहिए, और मेरी और आपकी और सबकी दुआ भी है कि हो जाएं। लेकिन वो जो तज्जिया जिसका अभी हम पहले बात कर रहे थे कि वो जो एलिफेंट इन द रूम है, जो अटक में है, उसका क्या करेंगे आप अगर इलेक्शन होते हैं और जो अभी हम बात कर रहे हैं कि जो महंगाई है और जो दीगर मामलात हैं और जो कुछ हमें जो हम जिक्र कर रहे थे प्रोग्राम के पहले हिस्से में, अगर वो सब कुछ किसी एक खास कंक्लूजन की तरफ पॉइंट कर रहा है और वो कंक्लूजन इलेक्शंस की आउटकम से मैच नहीं कर रहा, तो फिर क्या होगा? दीज आर डिफिकल्ट क्वेश्चन। मेरा नहीं ख्याल किसी के पास आंसर है, लेकिन ये वो डिलेमा है जो हमारे सामने है, इट्स इन फ्रंट ऑफ आवर आईज। बिल्कुल सही है। फिर मैं यही बात एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, आप इस भाई साहब की तरफ भी लेकर जाऊंगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से भी दरख्वास्त दायर की गई है और जिस तरह से वो गुफ्तगू भी कर रहे थे कि वो भी इस हवाले से एहतजाज करने जा रहे हैं। जो फाज साहब एलिफेंट इन द रूम की बात कर रहे हैं, क्योंकि फाज साहब की अंग्रेजी भी बहुत अच्छी है तो वो इस्तिलाहन ये बात कह रहे हैं, इससे पहले कि सोशल मीडिया पर आकर पीटीआई के सपोर्टर्स कहने लगे कि इतने फिट शख्स को आपने एलिफेंट क्यों कह दिया। ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे, आवाज़ जुबैर साहब से बात करेंगे। फाज साहब एक बात है, ये इसकी कोई कसर रह ना जाए, ये मैं आपसे जानना चाहूँगी। जो हम पहले बात कर रहे थे बिजनेसमैन कम्युनिटी से मुलाकातों के हवाले से, अब अगर जो वादे आर्मी चीफ की तरफ से उनसे किए गए और बिजनेसमैन बहुत ज़्यादा इस बात से मुतासिर और इम्प्रेस नज़र आए जिस अंदाज में उन्होंने ये बात की है, माजी में जनरल बाजवा भी इस किस्म की कोशिशें ज़रूर कर चुके हैं, लेकिन इसका मवाजना बिजनेसमैन कम्युनिटी की तरफ से ये किया गया कि इस बार बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच अपनाई है मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने। सो अब ये एक नॉर्मलाइज हो जाना चाहिए, हो चुकी है ये बात आपकी नज़र में कि वो जो डोमेन की इससे पहले बात होती थी कि ये कौन सी डोमेन सिविलियन गवर्नमेंट्स की होती है और कौन सी, क्योंकि नून लीग की तरफ से तो वो पेट्रोल के जो प्राइसेस हैं उसके हवाले से भी, माफ़ कीजिएगा, जो चीनी का स्कैंडल है उसके हवाले से भी ना वो ओनरशिप ले पा रहे हैं मुकम्मल तौर पर, ना उसको डिनाई कर पा रहे हैं। अब सर देखिए, आप कह रही हैं कि क्या ये रोल जो आर्मी चीफ की मुलाकातें हुई है बिजनेसमैन से, और ये को पहले आर्मी चीफ तो है नहीं, ये तो पिछले जो थे वो भी करते रहे, उससे पिछले हैं वो भी करते रहे। तो आपका सवाल था कि क्या ये फॉर्मलाइज हो चुका है, और मेरा उसका जवाब होगा कि ना सिर्फ ये कि फॉर्मलाइज हो गया है बल्कि ये इंस्टीट्यूशनलाइज हो गया है। क्योंकि जो अभी जो पिछली गवर्नमेंट है उसने जाने से पहले जो इन्वेस्टमेंट काउंसिल बनाई है उसमें बाकायदा जो है वो आर्मी चीफ उसका बाकायदा तौर पर हिस्सा है। उससे पहले आपको याद होगा कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी तो जो एक इकोनॉमी के हवाले से एक बहुत हाई पावर्ड कमेटी बनी थी, उसमें भी उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे वो उसका हिस्सा थे। तो अब ये मामला इंस्टीट्यूशनलाइज हो चुका है। अब इस पर बहस हो सकती है कि जी होना चाहिए नहीं होना चाहिए, इसके क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसानात हैं, लेकिन द फैक्ट इज़ कि आपके बाकायदा तौर पर लीगली गवर्नमेंट के स्ट्रक्चर के अंदर थ्रू अ फॉर्मल अनाउंसमेंट और नोटिफिकेशन ये चीज़ हो चुकी है। अब उसके ज़रिए उनका क्या रोल है वो हमें नज़र आ रहा है। क्या इससे फ़ायदा हो सकता है? एन मुमकिन है, क्योंकि देखिए इन्वेस्टमेंट के अगर आपने लानी है तो उसके लिए जो प्री रिक्विजिट्स हैं वो है ही सबसे ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल, स्टेबिलिटी, और उसके अलावा जो आर्मी चीफ्स का रिवायती तौर पर रोल रहा है इन टर्म्स ऑफ इंटरेक्शन विद की फ्रेंडली कंट्रीज, वो भी कोई ढका छुपा नहीं है। तो अगर हम वैल्यू जजमेंट को साइड पे रख दें एक सेकंड के लिए, तो मेरे ख्याल में ये एक बिल्कुल फॉर्मलाइज भी हो चुका है और इंस्टीट्यूशनलाइज भी हो चुका है, और मुझे ये चेंज होते हुए फौरी तौर पर नजर भी नहीं आ रहा। और इसमें आपको हर्ज भी कोई नजर नहीं आ रहा, अगर मैं दुरुस्त समझ पाई हूँ। हैदर साहब, एक बात है जिसकी वजाहत हुई, हम इसी को कंक्लूड करते हैं क्योंकि वक्त कम रह चुका है प्रोग्राम में और जुबैर साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है। सियासतदानों के बारे में जो उनके ख्यालात का इजहार मोतीवाला साहब ने किया उससे कुछ थोड़ा सा डिनाई करके साफ़ी साहब ने वजाहत की कि उन्होंने कहा हर जगह अच्छे और बुरे लोग होते हैं। ये हकीकत है, हमारे इस मीडिया की फील्ड में भी अच्छे और बुरे लोग होंगे, आपकी फील्ड में भी होंगे, और इसी तरह उन्होंने कहा कि उसमें होते हैं
لیکن ساتھ ہی آپ سمجھتے ہیں کہ ایک اوور آل اس چیز کے اوپر ایک زیادہ پریکٹیکل اپروچ اپنا کر پھر یہ بھی تسلیم کیا جائے، کیونکہ اس سے پہلے جو دور رہا پی ٹی آئی کا اس میں بڑے الزامات لگے کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کس طریقے سے ان کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور جس کے نتائج ہمارے ادارے کے لیے نکلے، تو اس حد تک بھی اس بات کو وہ ہے ایکسیپٹ کیا؟ دیکھیں ابھی ایک چیز جو ڈیولپ اوور ٹائم ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ چاہے ڈونرز ہوں یا فرینڈلی کنٹریز ہوں وہ اعتماد کرتے ہیں ظاہر ہے کنٹینیوٹی پہ، اور کنٹینیوٹی ہے ایک ادارے کی. سیاستدان تو آج ہیں کل نہیں ہیں، یہ ہیں پھر دوسرے ہیں، پھر یہ جیل میں، پھر یہ ایگزائل میں، پھر یہ پی ایم ہیں. تو مطلب یہ ایک بزنس کا ایک جو ہے وہ مطلب ایک ایکسیپٹیڈ ایک بات ہوتی ہے، پیسہ آپ وہاں لگاتے ہیں اور پھر آپ لگاتے وقت اس سے بات کرتے ہیں کہ جس نے ایکچولی اس کو جو ہے وہ دیکھنا بھی ہے، مطلب اس نے رہنا بھی ہے. تو ایک تو اس کی یہ وجہ ہے. کیا جہاں تک عمران خان صاحب کی بات ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ وہ کس طرح سے مل کے چل رہے تھے اور کس طرح اے سی نکلوانے کے ان کے پلان تھے. دیکھیں ان کے لیے تو واقعی میں سمپتھی، اگر میں انہیں آئسولیٹ کر دوں، قانون کو سائیڈ میں رکھ دوں، تو انہوں نے بھی یہ سب کچھ نہیں صرف کیا بلکہ ارادے اس سے بھی زیادہ تھے. وہ ہمیں تو قانون اور آئین کی بات کرنی ہے نا، ہم نے تو ایور گرین وہ چیز ہے ہمارے لیے. یہ نہیں ہے کہ آج پی ایم کون ہے کل پی ایم کون ہے. بٹ اگر دیکھا جائے تو ان کی طرف سے بھی جس طرح کی وکٹمائزیشن تھی، جس طرح انہوں نے اداروں کو ملوث کیا نہ صرف کہ سیاست میں بلکہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن میں، اس کی تو کوئی مثال نہیں ملتی. اور اندازہ لگانے والے آپ کہتے ہیں کہ اگر اب بھی وہ آئیں گے تو وہ جو ابھی ہو رہا ہے اس سے ڈبل. دیکھیں پہلے تو وہ اے سی نکال رہے تھے، ابھی تو ٹرانسفارمرز نکالنے کی طرف جا سکتے. پاس وقت ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ حیدر وحید صاحب، حسین صاحب اور عابد زبیری صاحب بھی اس پروگرام میں شریک تھے. ناظرین دیکھتے ہیں کہ اب جو پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار کی طرف سے اناؤنس کیا گیا ہے اور صدر مملکت سے مطالبہ کیا گیا ہے فوری طور پہ الیکشن کی تاریخ دینے کا، اس کے حوالے سے کیا صورتحال بنتی ہے. آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.